لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون قابل احترام حاضرين جمع معزز خواتین ملت تمام تعریفیں بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں نازل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو نبی ہدی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین امام احمد امام ترمذی ابن ماجہ نے اپنی کتابوں میں زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک حدیث نقل کی ہے کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کانت الآخرة همه جمع اللہ له شمله وجعل غناه في قلبه وأتته الدنيا وهي راغمة ومن كانت الدنيا همه فرق الله عليه شمله وجعل فقره بين عينيه ولم يأته من الدنيا إلا ما قدر له
زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ نو کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی آدمی اپنی فکر اپنی سوچ آخرت کو بنا لے اس کی زندگی کا مقصد آخرت ہو اس کی سوچ کا محور آخرت ہو تو اللہ تعالیٰ اس کے پورے معاملات کو اکٹھا کر دیتے ہیں یکجا کر دیتے ہیں وَجَعَلَ غِنَاهُ فِي قَلْبِهِ اور اس کے دل کو بے نیاز کر دیتے ہیں دل میں بے نیازی کی دولت ڈال دیتے ہیں وَأَتَتْهُ الدُّنْيَا وَهِيَ رَاغِمَةٌ دنیا اس کے قدموں میں آ جاتی ہے اور اس کے مقابلے جو اپنی فکر دنیا میں ڈالے رکھے صبح و شام اپنی دنیاوی زندگی کے تعلق سے سوچتا رہے اس کی فکر ہمیشہ آخرت سے دور اسی دنیا میں محصور ہو کر کے رہ جائے تو فرمایا اللہ کے نبی نے اس کے اپنے معاملات اس کے سامنے الجھا دیے جاتے ہیں اس کے معاملات کو اللہ تعالیٰ بانٹ دیتا ہے اور فقیری اس کی آنکھوں کے سامنے لا کر کے ڈال دی جاتی ہے وَلَمْ يَأْتِهِ مِنَ الدُّنْيَا إِلَّا مَا قُدِّرَ لَهُ اتنا سب کچھ سوچنے کے باوجود دنیا کے پیچھے صبح شام لگنے کے باوجود جتنا اس کا مقدر ہے اتنی ہی دنیا اسے ملے گی اس سے ایک پائی اسے زیادہ نہیں ملے گا یہ حدیث نبی کریم علیہ السلام کی ان احادیث میں سے ہے جو جوامع الکلم کا معنی اپنے اندر رکھتی ہیں کلمات مختصر سے ہیں بات بڑی مختصر ہے لیکن اس حدیث نے اپنے اندر پوری زندگی کا نچوڑ رکھا ہے پوری زندگی کی ہدایتیں اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس حدیث کے اندر بیان کر دی ہیں یہ حدیث ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ دیکھو دنیا میں جو بھی پیدا ہوا کوئی نہ کوئی فکر اسے لاحق ضرور ہوتی ہے کسی نہ کسی وہ سوچ میں ضرور رہتا ہے کسی نہ کسی چیز کی پانے کی جد و جہد وہ کرتے رہتا ہے اب جو آدمی اپنی جد و جہد کا مقصد اپنی سوچ کا مقصد آخرت بنا لے تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس کے لیے تین تین انعامات کا تین تین نعمتوں کا تذکرہ کیا کہ ایسوں کو اللہ تعالیٰ تین نعمتوں سے مالا مال کر دیتے ہیں اور اس کے مقابلے جو آدمی اپنی ہمیشہ دنیا کی سوچتا رہے تجارتوں سے متعلق آخرت کو چھوڑ کر کے دنیاوی فائدے سے متعلق آخرت کی طرف نظر نہ ڈالتے ہوئے اپنی صحت اپنے اہل و عیال اپنا فائدہ اپنی تجارت اپنا نفع بس یہی اس کے سامنے ہو تو ایسوں کو اللہ تعالیٰ تین قسم کی سزاؤں کا شکار بنا دیتا ہے تین قسم کی آزمائشیں اس کی زندگی میں آ جاتی ہیں تو ہونا تو یہ چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں ہمیں بھیجا ضرور ہے
یہ دنیا ہمارے استعمال کی چیز ہے، اس سرزمین پر اللہ نے جو کچھ پیدا کیا وہ ہمارے لیے پیدا کیا، آسمان و زمین کو اللہ نے ہمارے لیے مسخر کیا، یہ درخت، یہ پہاڑ، یہ سمندر، یہ پانی کی ندیاں اور نہریں، یہ تمام کی تمام اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے بنائی، ہمارے لیے بنائی، ان تمام کا استعمال وہ ضرور کرے، ان تمام سے فائدہ ضرور اٹھائے، لیکن ان میں اپنا دل نہ لگائے، اس میں اپنے آپ کو مشغول نہ کر دے، اپنی زندگی کی فکر کا محور اسی دنیا کو بنائے نہ رکھے، بلکہ کن فی الدنیا کانک غریب و عابر سبیل، اس حدیث کو سامنے رکھتے ہوئے کہ دنیا میں ایسے رہو جیسے تم اجنبی ہو، کسی اجنبی جگہ پہ رہ رہے ہو، یا مسافر ہو، مسافروں کی زندگی بسر کر رہے ہو، ایسی زندگی گزارو، اس حدیث کو سامنے رکھتے ہوئے دنیا کا اگر بندہ استعمال کر لے تو دنیا ذلیل ہو کر کے اس کے قدموں میں آئے گی، اس کی ضرورتیں اللہ تعالیٰ پورا کرے گا، کبھی وہ کسی کا محتاج نہیں رہے گا، سکون و اطمینان کی زندگی اسے نصیب ہوگی، معاملات میں کبھی وہ نہیں الجھے گا، بڑی ہی اطمینان کی زندگی اللہ تعالیٰ ایسوں کو نصیب کرتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، یہ فکر لے کر کے ہمیں زندگی گزارنی چاہیے، یہ فکر جب ہماری زندگی میں موجود ہو، ہماری سوچ، ہماری جد و جہد، ہماری صبح و شام، ان تمام پر اگر یہی سوچ غالب ہو کہ ہم یہاں وقتیہ طور پہ آئے ہیں، مختصر مدت یہاں پہ گزارنی ہے، جس کے کل کا ہمیں نہیں پتا، جو کچھ کریں گے آخرت کی تیاری کا، آخرت کے توشے کا ہمیں کام کرنا ہے، یہ فکر لے کر کے رہیں گے، یہ فکر لے کر کے زندگی گزاریں گے، تو اللہ تعالیٰ دنیا بھی سکون کی عطا کرے گا، آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ کامیابیوں سے ہمکنار کرتے ہیں۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نہ کہتی ہیں کہ ایک مرتبہ ہم نے بکری ذبح کی، بکری جب ذبح کی تو بکری کا گوشت ہم نے لوگوں میں بانٹ دیا، اللہ کے نبی گھر پہنچے، اللہ کے نبی نے پوچھا کہ جو بکری ذبح کی گئی اس میں سے کیا باقی ہے، تو کہنے لگی کہ ما بقی منہا الا کتفہا، سب خرچ ہو گیا، سب بٹ گیا، صرف ایک اس کا شولڈر باقی ہے، اس کا ہتھا باقی ہے، ہاتھ کا حصہ باقی ہے۔ جب انہوں نے یہ کہا کہ لم يبق ما يبق منها ما بقي منها الا كتفها، تعبیر جو عائشہ صدیقہ نے کی کہ سب کچھ خرچ ہو گیا، صرف اتنا باقی ہے، تو اللہ کے نبی نے سوچ بدلنے کے لیے الفاظ کو بدلتے ہوئے کہا کہ یہ نہ کہو کہ سب خرچ ہو گیا اتنا باقی ہے، بلکہ یہ کہو کہ سب باقی رہ گیا، سب محفوظ ہو گیا، صرف یہ حصہ رہ گیا ہے، جتنا تم نے خرچ کیا، جتنا تم نے اللہ کے راستے میں دیا، جتنا تم نے دوسروں پہ بانٹا، سب کا سب اللہ کے ہاں محفوظ ہو گیا، اس حفاظت سے اتنا حصہ باقی رہ گیا ہے۔ یہ فکر انسان کو ہونی چاہیے، دنیا میں جتنا ملتا ہے اسے لے ضرور، لیکن اس کی زندگی میں آخرت کی فکر اس پہ غالب ہو، وہ ہمیشہ یہی سوچے کہ میں نے آخرت کے لیے کیا تیار کر کے رکھا ہے، میری زندگی کے لمحوں نے آخرت کے لیے کیا توشہ بنا رکھا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد، کہ ایمان والو اللہ سے ڈرتے رہو، اللہ کا خوف اختیار کرو، اور اس پہ نظر رکھو کہ تم نے کل کے لیے کیا تیار کر رکھا ہے، کل کا توشہ تم نے کیا دے بھیجا ہے، اس پر فکر تمہاری ہونی چاہیے، اس کی سوچ تمہاری ہونی چاہیے، بجائے اس کے کہ بندہ یہ نہ سوچے کہ میں نے آج کے لیے اپنا کتنا بیلنس رکھا ہے، میں نے کتنا پیسہ جمع کیا ہے،
میری کتنی تجارتیں چل رہی ہیں، ہاں تجارتیں، کئی تجارتیں کرے، مال پر مال کمائے، لیکن آخرت کی فکر اسے ہو تو دنیا کبھی اس کے دل میں نہیں بیٹھے گی، دنیا کی محبت کبھی اپنے دل میں وہ نہیں پالے گا، بلکہ زندگی کی حقیقت وہ سامنے رکھے گا کہ آج نہ کل، آج یا کل مجھے نکلنا ہے، اور کام وہی آئے گا جو ہم نے آخرت میں اٹھا کے توشے کے طور پہ دے بھیجا ہے۔ ابن ماجہ کی ایک روایت ہے، عبداللہ ابن عمر بن العاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم اپنے گھر کی مرمت کر رہے تھے، اپنے گھر کو سدھار رہے تھے، اللہ کے نبی نے پوچھا کہ کیا ہو رہا ہے، تو ہم نے کہا نعالج خصن لنا قد وہا، کہ ہمارا یہ گھرانہ ہے، ہماری یہ عمارت ہے، یا ہمارا یہ جھونپڑا ہے جو کچھ کمزور ہو گیا ہے، اس کو ہم درست کر رہے ہیں، اس کو سدھار رہے ہیں، گویا اس کا رینوویشن وہ کر رہے تھے۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ دیکھ کر کہا ما ارى الامر الا اعجل من ذلك، کہنے لگے کہ یہ تم گھر سدھار رہے ہو، سدھارو، گھر بناؤ، گھر کو بہتر کرو، لیکن یہ نہ بھولنا کہ قیامت یا موت اس سے کہیں زیادہ تم سے قریب ہے، اس سے کہیں زیادہ موت یا قیامت تم سے قریب ہے۔ گویا اللہ کے نبی نے گھر کی تعمیر سے نہیں روکا، گھر کی اصلاح سے نہیں روکا، دنیا کے جتن سے نہیں روکا، دنیاوی ساز و سامان سے نہیں روکا، لیکن یاد یہ ضرور دلایا کہ دیکھو موت اس سے کہیں زیادہ قریب ہے، قیامت اس سے کہیں زیادہ قریب ہے۔ اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہا کرتے تھے الجنۃ اقرب الی احدکم من شراک نعلیہ، کہ جنت جیسے تمہاری چپل کی ڈالی تمہارے پیروں کو چپکے ہوئے رہتی ہے، جیسے تمہاری چپل کی ڈالی تمہارے پیروں کو لگی ہوئی رہتی ہے، جتنی وہ قریب تم سے ہے اس سے کہیں زیادہ جنت تم سے قریب ہے، یا اس سے کہیں زیادہ جہنم تم سے قریب ہے۔ یہ فکر لے کر کے انسان کو زندگی گزارنی چاہیے، اپنے ہر عمل میں، اپنی ہر بات میں، اپنے ہر معاملے میں، دنیا کا جو جتن کرنا ہو کر لے، جائز طریقے سے دنیا کی نعمتوں کا جو استعمال کرنا ہو کر لے، لیکن کبھی اس کی نظروں سے یہ نہ اوجھل ہو، کبھی اس کی آنکھوں کے سامنے سے یہ غائب نہ ہو کہ میں ایک مسافر ہوں، میں ایک اجنبی ہوں، یہ دنیا میرا گھرانہ نہیں ہے، مجھے یہاں سے آخرت کی طرف آگے بڑھنا ہے، وہ میرا اصل ٹھکانہ ہے، وہ ہمیشہ ہمیشہ رہنے والی زندگی ہے، یہ کبھی ہمارے ذہنوں سے، ہماری آنکھوں سے اوجھل نہ ہو۔ یہ تعلیم اللہ کے نبی ہمیشہ اپنے صحابہ کو دیا کرتے تھے، ہمیشہ اپنے صحابہ کو دیا کرتے تھے۔ معزز حاضرین، فکر آخرت انسان کے رگ و خون میں پیوست ہو جانا چاہیے، جسے انسان کی رگوں میں خون دوڑتا ہے ویسے فکر آخرت اس کے رگوں میں ہو، اس کے خیالوں میں ہو، تبھی وہ انسان سکون و اطمینان کی اور ایک حلال اور جائز زندگی گزارتا ہے، چاہے اب جس معاملے میں کیوں نہ ہو۔ ایک مرتبہ ایک صحابی اپنے کسی لونڈی یا غلام کو اس کی کسی غلطی پر پیٹ رہے تھے، اس نے کوئی غلطی کی، اس کو سزا دے رہے تھے، اس کو مار رہے تھے، اچانک پیچھے سے آواز سنی اللہ اقدر علیک منک علیہ، کہ دیکھو اب تم جتنے، یعنی جس طاقت سے تم اس کو سزا دے رہے ہو کہ اس سے کوئی تم کو روک نہیں سکتا، جتنی تمہیں قدرت اس پر حاصل ہے اس سے کہیں زیادہ اللہ تعالیٰ تم پر قدرت رکھتا ہے، اس سے کہیں زیادہ اللہ تعالیٰ تم پر طاقت رکھتا ہے۔ گویا انسان کو فکر ہمیشہ لائق رہنی چاہیے، چاہے وہ کسی کو انعام دے،
چاہے وہ کسی کی تعریف کرے، چاہے وہ کسی کو سزا دے، چاہے کسی کو برا بھلا کہے، چاہے وہ کسی سے دوستی کرے، چاہے وہ کسی سے دشمنی کرے، چاہے اپنے دل میں کسی کے تعلق سے کوئی بات رکھے، چاہے وہ اپنے دل سے کسی کو چاہتا رہے، ہمیشہ آخرت کی فکر اس کے سامنے ہو کہ اس سے یہاں اونچ نیچ ہوگی، اللہ تعالیٰ اس سے کہیں زیادہ اس پہ قدرت رکھتا ہے، اس سے کہیں زیادہ اس کو سزا دینے کی قدرت اللہ کو ہے۔ جہاد کے میدان میں ایک مرتبہ خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے ایک کافر آ گیا، اس نے پہلے تو خالد بن ولید پہ حملہ کرنا چاہا لیکن وہ کامیاب نہ ہو سکا، خالد ابن ولید نے اس پہ قبضہ کر لیا، وہ اس پہ غالب ہو گئے، تو وہ بچنے کے لیے فوری لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کہنے لگا۔ ظاہری طور پر یہی لگ رہا تھا، ظاہری طور پر یہی لگ رہا تھا کہ اپنی جان بچانے کے لیے وہ کلمہ توحید پڑھ رہا ہے، اسلام قبول کر رہا ہے، جبکہ کچھ ہی منٹ پہلے، کچھ ہی سیکنڈ پہلے وہ ان کی جان لینے تیار تھا، وہ ان پر حملہ کرنے کی کوشش میں لگا ہوا تھا، ابھی کچھ سیکنڈ بعد وہ کلمہ توحید پڑھنے لگا۔ ظاہری حالت کو دیکھ کر کے خالد بن ولید نے سمجھا کہ یہ آدمی اپنی جان بچانے کے لیے کلمہ پڑھ رہا ہے، قتل کر دیا اس کا۔ اللہ کے نبی کو خبر پہنچی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا قیامت کے دن جب لا الہ الا اللہ لے کر کے وہ اللہ کے سامنے آئے گا تو تم کیا کرو گے؟ لا الہ الا اللہ کا کلمہ لے کر کے آمنے تمہارے سامنے آ کے ٹہر جائے، حجت کرنے لگے تو کیا جواب دو گے؟ اتنا اللہ کے نبی نے کہا، کہتے ہیں صحابی کہ مجھے یہ لگا کہ کاش میں آج سے پہلے مسلمان نہ ہوا ہوتا تو اچھا ہوتا، اتنا بڑا گناہ میرے سر نہ ہوتا۔ تو معزز حاضرین، ہر مسئلے میں، ہر معاملے میں انسان کو آخرت کی فکر ہمیشہ اپنے نظروں کے سامنے رکھنی چاہیے، فکر آخرت اس کے اعمال کو سدھارتی ہے، اس کی باتوں کو سدھارتی ہے، اس کے معاملات کو سدھارتی ہے۔ یہی بات اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمائی، من کانت الآخرۃ ہمہ، جو آدمی آخرت کو اپنی فکر بنا لے اللہ تعالیٰ اسے تین تین انعامات سے نوازتے ہیں۔ سب سے پہلے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا جمع اللہ له شملہ، اللہ تعالیٰ اس کے پورے معاملات کو اکٹھا کر دیتا ہے، جمع دیتا ہے، آسان کر دیتا ہے، اس کی قدرت میں لا لیتا ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ صحابہ کرام ہوں، تابعین تبع تابعین ہوں، یا پھر جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے علم و صلاح عطا کیا ہو، علم دیا ہو، نیکی کرنے کی توفیق دی ہو، ان کے معاملات عام طور پر بڑے ہی آسان رہتے ہیں، دنیا بڑی مختصر سی، ان کے پاس ہو کوئی بات نہیں، لیکن معاملات میں بڑے سیدھے ہوتے ہیں، بڑے مختصر ہوتے ہیں۔ اللہ کے نبی کی زندگی لیں، آپ نے بڑی سکون و اطمینان کی زندگی گزاری، صحابہ کی زندگی لیں، سکون و اطمینان کی زندگی ان لوگوں نے پائی، کیونکہ ان کی ہمیشہ فکر آخرت ہوا کرتی، اللہ کی مرضی ہوا کرتی، اللہ کی خوشنودی ہوا کرتی۔ جمع اللہ له شملہ، معاملات ان لوگوں کے الجھتے نہیں ہیں، الجھتے بھی ہیں تو اللہ تعالیٰ بڑی آسانی سے سلجھا دیتا ہے، معاملات ان کے نمٹ جاتے ہیں، سمٹ جاتے ہیں، مختصر ہو جاتے ہیں۔ یہ سب سے پہلا انعام ہے ان لوگوں کو جو اپنی فکر ہمیشہ آخرت کی رکھتے ہیں کہ مجھے اللہ کے پاس جانا ہے، وہاں کی تیاری مجھے کرنی ہے، دنیا کے نقصان کو برداشت کر لیتے ہیں، آخرت کے نقصان کو برداشت نہیں کرتے۔ اور فرمایا اللہ کے نبی نے وَجَعْلَ غِنَاهُ فِي قَلْبِهِ، اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کو بے نیاز کر دیتا ہے۔ یاد رکھیں، جب تک انسان کا دل بے نیاز نہ ہو اس کا مال اسے سکون نہیں پہنچا سکتا، اس کے اہل و عیال اسے سکون نہیں پہنچا سکتے، جب تک کہ اللہ نے اس کے دل میں بے نیازی نہ ڈال دی ہو۔ فرمایا اللہ کے نبی نے لَيْسَ الْغِنَى عَنْ كَثْرَةِ الْعَرَضِ، کہ تمہارے پاس مال و متاع بہت زیادہ ہو تو یہ مالداری نہیں ہے، ولیکن الغنا غنا النفس، لیکن سب سے بڑی مالداری نفس کی مالداری ہے،
دل کی مالداری ہے، دل کی بے نیازی ہے. آپ کا دل بے نیاز ہو جائے تو سمجھے آپ سب سے بڑے مالدار ہیں. فرمایا اللہ کے نبی نے ارضا بما قسم اللہ لک تکن اغنى الناس، کہ اللہ نے جو تمہارے حق میں رکھا ہو، جو تمہاری تقدیر میں لکھا ہو، اس سے راضی رہو، تم دنیا کے سب سے بڑے مالدار انسان رہو گے، سب سے بے نیاز انسان رہو گے. جس کی فکر آخرت کی ہو اللہ تعالیٰ اس کے دل کو بے نیاز کر دیتا ہے، اور جس کا دل بے نیاز ہو جائے اس کو مال و متاع کی بہت زیادہ ضرورت نہیں پڑتی. جتنا ہوتا ہے، جو ہوتا ہے، اسی میں سکون کی زندگی وہ بسر کرتا ہے. اور تیسرا انعام اللہ کے نبی نے فرمایا وَأَتَتْهُ الدُّنْيَا وَهِيَ رَاغِمَةٌ، دنیا ذلیل ہو کر کے اس کے قدموں میں آ کر کے پڑ جاتی ہے. وہ دنیا کے پیچھے بھاگتا نہیں ہے، جتنا اس کے حق میں اللہ نے لکھا ہے وہ اسے مل کے رہتی ہے. وہ دنیا کی طرف توجہ نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ اس کی دنیا کو سوار دیتے ہیں، دنیا کو لا کر کے اس کے قدموں میں ڈال دیتے ہیں. اللہ کے نبی کے پاس پیسوں کی کمی نہ تھی، اللہ کے نبی کے پاس کبھی خزانے آ جاتے، غنیمتیں آ جاتی، بانٹ دیتے پورا اللہ کے راستے میں، اور یہ کہا کرتے کہ اگر میرے پاس احد کے پہاڑ کے برابر بھی سونا ہوتا تو شام ہوتے ہوتے پورا سونا میں اٹھا کر کے بانٹ دیتا، خرچ کر دیتا. یہ تین بڑے بڑے انعامات ہیں جو اللہ تعالیٰ ان کو دیتا ہے جن کی فکر آخرت کی فکر ہو، جو ہمیشہ آخرت کی فکر لے کر کے زندگی گزارتے ہوں. اس کے مقابلے جو دنیا کی سوچتے ہیں، تجارتوں کی ہمیشہ سوچتے ہیں، دیکھیے تجارتوں کی سوچنا بری بات نہیں ہے، دنیا کا سوچنا چاہیے انسان کو. اللہ نے ہمیں سکھایا ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار، اے اللہ دنیا میں مجھے بہتر دے، آخرت میں مجھے بہتر دے. اللہ نے ہمیں یہ دعا سکھائی، دنیا بنانی چاہیے. اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ دنیا میں دو لوگ ہیں جن پر آپ رشک کر سکتے ہیں، جن کو دیکھ کر کے آپ کہہ سکتے ہیں کہ کاش میں اس جیسا ہوتا. ان میں سے ایک بڑا مالدار بھی ہے جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہو، اپنے حق کو اللہ کے حق کو نہ بھولتا ہو. اس کو دیکھ کر کے رشک کرنا اسلامی اخلاق ہیں. دنیا کمانے سے اسلام روکتا نہیں ہے، لیکن کس بات سے منع کرتا ہے؟ کہ آپ کے دلوں میں دنیا بس جائے، صبح شام دنیا دنیا کرتے رہیں، پیسہ پیسہ کرتے رہیں، تجارت تجارت کرتے رہیں، نفع نفع کی فکر کرتے رہیں، تجارتوں میں اپنا وقت گزار دیں. یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، اموال و اولاد آ کر کے تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل کر دیں، واجبات سے غافل کر دیں. اس چیز سے اللہ تعالیٰ روکنا چاہتے ہیں. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ تجارت میں لگ گئے تو نمازیں چھوٹ گئیں، پڑھائی میں لگ گئے تو نمازوں کی باجماعت نماز کی کوئی فکر نہ رہی، گھر بار میں مشغول ہو گئے نمازوں کو وقت سے نکال دیا، اللہ کا ذکر بھول گئے. یہ نہیں ہونا چاہیے. آخرت کی فکر رکھتے ہوئے جتنی دنیا کمانا ہے کمائیں، لیکن حدیث ان لوگوں سے متعلق ہے جو آخرت کی فکر کو چھوڑ کر کے دنیا کو اپنے اوپر سوار لیتے ہیں، دنیا کو اپنے اوپر سوار کر لیتے ہیں، دنیا کو اپنے دل میں پالتے ہیں، دنیا میں اپنا دل لگا لیتے ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو آدمی اپنی فکر کو، اپنی سوچ کو، اپنی صبح شام کو دنیا بنا لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے سامنے تین سزائیں اللہ رکھ دیتا ہے. سب سے پہلی یہ ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فرق اللہ علیہ شملہ، اس کے معاملات تتر بتر ہو جاتے ہیں، الجھتے الجھ جاتے ہیں، سلجھتے نہیں ہیں، معاملات میں پیچیدگیاں پیدا ہو جاتی ہیں. اور ہماری زندگی میں آج ہم دیکھیں، ہماری زندگیوں میں جو پریشانیاں ہیں، جو بے چینیاں ہیں، جو سکون کی کمی ہے، مختلف شکایتیں ہیں، اس میں سب سے بڑی چیز اگر ہم غور کریں تو ایک بڑی چیز یہ بھی ہے کہ ہم نے دنیا کو اپنا مقصد بنائے رکھا ہے. دنیا ہمارے سامنے سب کچھ ہے، دنیا ہی کے لیے ہم جیتے ہیں، دنیا ہی کے لیے ہماری صبح ہوتی ہے، دنیا ہی کے لیے ہماری شام ہوتی ہے، دنیا ہی کے لیے ہماری پڑھائیاں ہوتی ہیں، دنیا ہی کے لیے ہماری نوکریاں ہوتی ہیں، سب کچھ دنیا کے لیے ہم کر گزرتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ ہماری زندگیوں میں سکون نہیں رہا،
ہم معاملات کو سلجھانا چاہتے ہیں وہ لجتے جاتے ہیں، معاملات کو ہم سیدھا کرنا چاہتے ہیں معاملات میں ٹیڑھاپن پیدا ہو جاتا ہے۔ تو معزز حاضرین، فکر کو سدھارنے کی ضرورت ہے، ترجیحات کو بدلنے کی ضرورت ہے، پریارٹیز کو صحیح طور پر لگانے کی ضرورت ہے، تب جا کر کے اللہ تعالی ہمارے معاملات کو سدھارتے ہیں۔ تو سب سے پہلا نقصان یہ ہوگا کہ ہمارے معاملات ہماری اپنی طاقت میں نہیں رہتے، ہمارے اپنے ہاتھ سے نکل جاتے ہیں، ہمارے اپنے ہاتھ سے نکل جاتے ہیں، ہمارے اپنے نہیں رہتے، ہمارے معاملات ہمارے اپنے کنٹرول سے باہر ہو جاتے ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ ہم نے دنیا کو اپنی زندگی کا مقصد بنائے رکھا ہے۔ ایک حدیث میں اللہ کے نبی فرماتے ہیں، جو آدمی اپنی فکر اس دنیا کو لگا لے، اس دنیا کو بنا لے، دنیا ہی کے تعلق سے سوچتا رہے، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو دنیا میں اتنا مشغول کر دیتے ہیں کہ اللہ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی کہ کہاں جا کر کے وہ گر کے مرا، اللہ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ تو معزز حاضرین، ہمیں اپنے معاملات سنبھالنے ہیں تو اپنی فکر کو درست کرنے کی ضرورت ہے۔ اپنے تمام معاملات کو دنیا چاہے ہم اس سے ضرور، لیکن ہمارے نظروں میں ہمیشہ آخرت کا فائدہ، آخرت کا حساب و کتاب یہ ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی فکر کو سدھارنے کی توفیق نصیب فرمائے، آخرت کو ہمیشہ ہمیں اپنی نظروں کے سامنے رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، جو آدمی دنیاوی زندگی کو اپنی فکر کا محور بنا کے رکھے تو سب سے پہلا نقصان اس کا یہ ہے، سب سے پہلی آزمائش یہ ہے کہ اس کے معاملات اس کے اپنے کنٹرول سے نکل جاتے ہیں۔ اور دوسرا نقصان یہ ہے، جعل فقرہ بین عینیہ، اللہ تعالی فقیری کو اس کی آنکھوں کے سامنے لا کر کے ڈال دیتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کے پاس پیسہ نہیں رہتا، پیسہ ہو سکتا وہ ملینر ہو، بلینر ہو، ہو سکتا اس کے پاس دنیا کی ہر سہولت موجود ہو، اہل و عیال ہوں، مال و متاع ہوں، گاڑیاں ہوں، جائیدادیں ہوں، سب کچھ اس کے پاس ہو، لیکن اس کے دل کو اللہ تعالیٰ بے چین کر دیتے ہیں، دل میں سکون نہیں رہتا، ہمیشہ فقر و فاقے کا ڈر اس کو لاحق رہتا ہے۔ فقر و فاقے سے مراد صرف یہ نہیں ہے کہ وہ بھوکا مر جائے گا، بلکہ فقر و فاقے کا ڈر یہ ہے کہ کہیں اس کا اسٹیٹس کم نہ ہو جائے، اس کی تجارت نیچے نہ اتر جائے، وہ فلاں آدمی سے نیچے نہ اتر جائے، وہ فلاں آدمی سے نعمت و مال و مال میں، مال و نعمت میں اس سے نیچے نہ آ جائے، اس کے پیچھے نہ آ جائے، یہی فکر اسے کھائے رہتی ہے، سکون کی زندگی وہ بسر نہیں کرتا۔ جبکہ جو آدمی آخرت کو اپنی فکر بناتا ہے، دوسرا انعام اللہ کے نبی نے اس سے کہا، جعل اللہ غناہ فی قلبہ، اللہ تعالیٰ اس کے دل کو بے نیاز کر دیتے ہیں۔ اس کی دوسری سزا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے سامنے فقیری لا کر کے ڈال دیتے ہیں۔ دنیا کی نعمتوں کے ہونے کے باوجود وہ فقیر زندگی گزارتا ہے، اس کی سوچ میں ہمیشہ فکر، وہ ہمیشہ اسی فکر میں رہے کہ کہیں وہ نقصان میں نہ آ جائے، اس کی تجارت کو نقصان نہ پہنچ جائے، اسے نقصان نہ اٹھانا پڑے، فلاں فلاں قسم کے ایسے ڈر وہ پالتے رہتا ہے کہ اس کے دل کو کبھی سکون نصیب نہیں ہوتا۔ ذرا غور کریں اپنی زندگیوں پر، ہم میں سے ہر ایک کو 99 کا پھیر لگا ہے، جس کی جتنی تجارت ہے اسے 2 قدم اور مزید چاہیے، جس کو اللہ نے جتنا دیا ہے اس سے تھوڑا سا بڑھ کے اسے چاہیے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اگر اللہ تعالیٰ کسی کو 2 وادی بھر بھر کے سونا بھی دے دے تو وہ 3ری وادی کی تلاش میں نکلے گا۔ یہ انسان کی طبیعت ہے، اور اس طبیعت سے ہٹ کر کے وہی اپنے آپ کو کامیاب کر سکتا ہے جو آخرت کی فکر کو ہمیشہ اپنی فکر بنائے رکھے۔ اور
یہ آدمی جس نے دنیا کو اپنی فکر بنائے رکھا، صبح شام یہی سوچتا رہا، اسی کے پیچھے اپنی زندگی لگا دی، جوانی پوری خرچ کر دی، اپنے بال بچوں کو اس پہ لگا دیا، اسی پہ سب کچھ قربان کر دیا، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اس کا تیسری آزمائش کیا ہوگی؟ دنیا جتنی ملنی ہے اتنی ہی ملے گی، اس کی ہزار قد و کاوشوں سے اسے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اللہ نے اس کی روزی روٹی لکھ رکھی ہے، اس کو جتنا ملنا ہے اللہ نے لکھ رکھا ہے، اتنا ہی اسے ملے گا، اس سے ایک پیسہ بڑھ کے نہیں ملے گا، اس سے ایک پائی بڑھ کے اسے نہیں ملے گا، صبح شام اس میں اس نے لگا دی، اپنی جوانی خرچ کر دی، سب کچھ قربان کر دیا، ملا کیا اسے؟ نہ دنیا میں سکون ملا، نہ سکون کی زندگی وہ گزار سکا، اور نہ آخرت کی کامیابی اسے مل سکی۔ دنیا ملی تو اتنی ملی جتنی اللہ نے اس کے حق میں لکھ رکھی تھی، اس سے کچھ اور بڑھ کے وہ نہ پا سکا۔ تو معزز حاضرین، ہمیں اپنے فکر کو بدلنے کی ضرورت ہے، اپنی سوچ میں ہمیشہ آخرت کو غالب رکھنے کی ضرورت ہے۔ یاد رکھیں، آخرت کی سوچ کا معنی کبھی یہ نہیں ہے کہ آپ نہ کھائیں، نہ پئیں، نہ کمائیں، نہ دنیا کے لیے کام کریں، نہ تجارتیں کریں، یہ معنی ہرگز نہیں ہے اس کا۔ آپ بہت کچھ کریں، آپ بہت کچھ کمائیں، آپ سب کچھ کریں، حلال کے دائرے میں رہتے ہوئے کریں، شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے کریں، لیکن ان تمام پر آخرت کی فکر آپ پر غالب ہو، اللہ کے سامنے جا کر کے ٹہرنا، سوال و جواب کا فکر، سوال و جواب کی سوچ ہمیشہ آپ کے ذہن پر غالب ہو، سکون کی زندگی ملے گی، بے نیاز دل ملے گا، دنیا آپ کے قدموں میں آ کے پڑے گی، اللہ اتنا دے گا کہ آپ کی پوری ضرورتیں مکمل ہو جائیں گی، کبھی کوئی ضرورت باقی نہیں رہے گی، کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی حاجت نہیں پڑے گی۔ لیکن وہی بندہ اگر اپنی فکر کو بدل کر کے اگر بندہ دنیا میں لگا لے، تو یاد رکھیں وہی ہوگا جس کی شکایت آج کل عام طور پر ہمیں اپنی زندگیوں میں ہے۔ بہت کم ہے جو شکر گزار بندے ہیں، بہت کم ہے جو سکون کی زندگی گزارتے ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ ہم نے دنیا کو اپنے فکر کا مقصد، اپنی تعلیم کا مقصد، اپنی تجارتوں کا مقصد بنا لیا۔ اللہ کے نبی کبھی صحابہ کے درمیان اعلان کر دیتے صدقہ کرو، صحابی کے پاس کچھ نہ ہوتا، دوڑے دوڑے جا کر کے بازار میں حمالی کرتے، دوسروں کا سامان اٹھاتے، کچھ کماتے، کمایا ہوا لا کر کے صدقہ کر دیتے۔ ان کی تجارتیں بھی، ان کی محنتیں بھی آخرت کے لیے ہوا کرتی تھیں۔ ان میں سے کسی کے پاس بے شمار پیسہ آ جاتا، اٹھا کر کے اللہ کے راستے میں خرچ کر دیتے، کیونکہ انہیں یقین تھا کہ دنیا کی ذمہ داری اللہ نے لے لی ہے۔ وَمَا مِن دَابَّةٍ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا، جتنوں کو اللہ نے پیدا کیا سب کی رزق کی ذمہ داری اللہ نے اٹھا لی ہے۔ آخرت کا توشہ ہر بندے کو اپنے طور پر تیار کرنا ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں، ہماری مختلف مشکلوں کا، مختلف بیماریوں کا، مختلف ٹینشنوں کا، مختلف قسم کی مصیبتوں کا سب سے بڑا سبب اگر ہم دیکھیں توحید کے بعد، عقیدے کے بعد، تو یہ سب سے بڑا سبب ہے کہ ہم نے دنیا کو اپنا زندگیوں کا محور، اپنی زندگیوں کا مقصد بنائے رکھا ہے۔ اس کو بدل لیں گے تو دنیاوی زندگی میں، آخرت میں کامیابیاں ملیں گی۔ فرمایا اللہ کے نبی نے، تیس عبد الدینار، تیس عبد الدرہم، تیس عبد الخطیفہ، تیس عبد الخمیلہ، وہ آدمی برباد ہو گیا جس نے جو اپنے آپ کو دینار کا بندہ بنا لے، درہم کا بندہ بنا لے، تجارتوں کا بندہ بنا لے، کپڑوں کا بندہ بنا لے، دنیا کا بندہ جس نے اپنے آپ کو بنا لیا، وہ آدمی برباد ہو گیا، برباد ہو گیا۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں، اور ایسی بیماری، ایسی مشکلوں کا لائق ہو جاتا ہے کہ اس کی مثال ایسے ہے کہ جیسے کسی کے بدن میں کانٹا چھپ گیا ہو، وہ کانٹے کو نکالنا چاہتا ہے، کانٹا اور اندر دھنستے جا رہا ہے، اور اندر دھنستے جا رہا ہے، وہ کبھی کانٹے کو نکال نہیں پائے گا۔ ایسی ہی محبت ہے یہ دینار و درہم کی دنیا کی، کہ ایک مرتبہ اگر بندے کے دل میں جگہ پکڑ لے تو اسے برباد کر کے رکھ دیتی ہے۔ اور ہماری زندگیوں کی بے برکتیوں کا، ہماری زندگیوں کی مصیبتوں کا ایک بڑا سبب یہ ہے
کہ ہم نے دنیا کو اپنا مقصد بنائے رکھا ہے، اس کو بدلنے کی کوشش کریں. آخرت کی فکر کریں، دنیا اللہ تعالیٰ سنوار دیتا ہے. آخرت کی سوچیں، اللہ تعالیٰ ہمارے معاملات کو سدھار دیتا ہے. اللہ کے نبی کی اس حدیث میں ہم نے اس شروع میں ہی سنا کہ من کانت الآخرت ہمہ، کہ جو آدمی اپنی فکر آخرت کو بنا لے، اللہ کے نبی کہتے ہیں اس کے پورے معاملات کو اللہ تعالیٰ سمیٹ لیتا ہے، اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے. اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں اس کے دل کو اللہ تعالیٰ بے نیاز کر دیتا ہے. اور فرماتے ہیں اللہ کے نبی کہ دنیا کو ذلیل کر کے اللہ تعالیٰ اس کے قدموں میں لا کر کے ڈال دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں سے بنائے جو آخرت کو اپنی زندگی کا مقصد بنائے رکھتے ہوں، جن کی سوچ پر ہمیشہ آخرت غالب رہتی ہو، اللہ کا حساب و کتاب غالب رہتا ہو. اللہ تعالیٰ دنیا کی محبتوں سے ہماری حفاظت فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.